अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायती अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तमाम हम्द है रब्बे रहमान के लिए और लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद पर। अल अजल टीवी की ख़ुसूसी नशरियात में ज़वार आलिमा फ़ाइज़ा जाफ़री की तरफ से आप सबको खुशामदीद है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक अहम और ख़ास उन्वान पे। वो उन्वान जो दौर हाजिर की एक अहम ज़रूरत है और तमाम बनी नूह की ज़िंदगी का एक ख़ास पहलू है। जनाब, आज हम बात करेंगे उन्वान बाअदब बामुराद पे। हमारी गुफ्तगू का उन्वान है बाअदब बामुराद। बाअदब बामुराद की अहमियत व फ़ौक़ियत को आज हम आयात कुरानी, हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम और आइमा हुदा अलैहिमुस्सलाम की अक़वाल की रोशनी में वाज़ेह करेंगे। बाअदब बामुराद। हज़रत अली अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि तू अदब सीख, चाहे तू जिसका भी बेटा है। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये कौल कि तू अदब सीख, चाहे तू जिसका भी बेटा है, इस बात की दलील है कि अगर इंसान में अदब होगा तो नस्ब की खामियों को छुपा देगा। अगर अदब होगा तो नस्ब की ज़िल्लतों से महफूज करके मुअज़्ज़ज़ बना देगा। यानी अगर इंसान में अदब है तो वो अदब उसके हस्ब नस्ब की खामियों को छुपा देता है, उनकी पर्दा पोशी करता है। अदब शराफत की दलील है। आज की इस वीडियो में जहाँ हम ये साबित करेंगे, वाज़ेह करेंगे, रोनुमा वो असरात करेंगे कि कुरान और हदीस की रोशनी में अदब की क्या अहमियत है और अदब को क्या मकाम व मर्तबा हासिल है। उसके साथ साथ हम आपको ये बताते जाएं कि आज हम आपके साथ ये शेयर करेंगे कि हम पर किस का अदब वाजिब है और उसके अदब के तकाज़े क्या हैं। नाज़रीन, अदब की जो पहली सरहद है, अदब का जो पहला नाइब मकाम है, अदब करने वाली, करवाने वाली, जिस हस्ती के लिए अदब किया जाए, कायनात में जो सबसे पहली ज़ात है वो ज़ाते अव्वल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अज़्ज़ा वजल की है। आज हम बताएंगे कि अल्लाह का अदब क्या है और इसके तकाज़े क्या हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम का अदब क्या है और इसके तकाज़े क्या हैं। आइमा हुदा अलैहिमुस्सलाम का अदब क्या है और इसके तकाज़े क्या हैं। हक़ूक़ुल इबाद क्या है, अल्लाह की मखलूक का अदब क्या है और इसके तकाज़े क्या हैं। अहम नकात आज हम आपकी समातों के गोश गुजार करेंगे। तो हमारा पहला सवाल है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अदब कैसे मुमकिन है, किस सूरत में अल्लाह का अदब किया जाए। सवाल होगा कि अल्लाह ना तो ज़मीन पे उतरता है, अल्लाह ना तो ज़मीन पे रहता है, अल्लाह ना तो किसी को नज़र आता है, तो फिर अल्लाह का अदब कैसे है, अल्लाह का अदब किस तरह किया जाए। नाज़रीन, अल्लाह का अदब, अल्लाह के अदब की सूरत ये है कि जो चीज़ें अल्लाह से मंसूब हैं, अब सुनिएगा कि अल्लाह का अदब क्या है। जो चीज़ें अल्लाह से मंसूब हैं
जो चीज़ें, जिन चीज़ों से अल्लाह की इबादत की जा सकती है, जिन चीज़ों से अल्लाह की याद दिलाई जाती है, जो चीज़ें शाअरुल्लाह हैं, अल्लाह की निशानियाँ हैं, जिसकी निस्बत अल्लाह से है, शाअरुल्लाह यानी अल्लाह की निशानियों का अदब अल्लाह का अदब है। जो चीज़ें अल्लाह से मुंसलिक हैं, जो चीज़ें अल्लाह से मुत्तसिल हैं, जो चीज़ें अल्लाह से जुड़ी हुई हैं, जो चीज़ें अल्लाह से मंसूब हैं, उनका अदब गोया अल्लाह का अदब है। तो ये अदब किस तरह, कैसे मुमकिन है? तो इरशाद है, इन्न सफ़ाता वल मरवता शाइरुल्लाह, कि ये जो सफ़ा और मरवा है ये शाअरुल्लाह हैं, अल्लाह की निशानियाँ हैं। कहने को पहाड़ हैं दूसरे पहाड़ों की तरह, लेकिन दूसरे पहाड़ों का अदब वाजिब नहीं, इनका अदब वाजिब है। इन पहाड़ों का अदब इसलिए वाजिब है क्योंकि इनकी निस्बत अल्लाह से है, या इनकी निस्बत उन लोगों से है जो अल्लाह वाले हैं, जो अहलुल्लाह हैं, जो अल्लाह से निस्बत रखते हैं। सफ़ा और मरवा की निस्बत हज़रत सैयदा हाजरा सलामुल्लाह अलैहा से है, हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से है। इन हस्तियों के साथ सफ़ा और मरवा की निस्बत है, इसलिए ये पहाड़ शाइरुल्लाह हैं, अल्लाह की निशानियाँ हैं, और इनका अदब अल्लाह का अदब है। अब इसी तरह आगे चले तो मकाम इब्राहीम, हज के मनासिक में एक मकाम है मकाम इब्राहीम, जहाँ एक पत्थर पड़ा हुआ है। उस पत्थर को सलाम करना, उस पत्थर को बोसा देना वाजिब है और सवाब है, और उस पत्थर का अदब है। कहने को वो पत्थर है, और इस्लाम में तो पत्थर को चूमना, पत्थर को पूजना ये तो ममनू है, मना है, बिदअत है, शिरक है, कुफ्र है। लेकिन यहाँ मकाम इब्राहीम पे जो पत्थर पड़ा हुआ है, इसका बोसा लेना अदब है, इसका बोसा लेना बाइस सवाब है। तो वजह क्या है? क्योंकि निस्बत अल्लाह से है। ये पत्थर वो पत्थर है कि जिसके ऊपर कदम रख के हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खाना काबा की तामीर की थी, और इस पत्थर पे जब हज़रत इब्राहीम के कदम आई, ये पत्थर पिघला, और आज भी वो कदमगाह मौजूद है। इस पत्थर पे हज़रत इब्राहीम के कदम मौजूद हैं। इसकी निस्बत हो गई अहलुल्लाह से, हज़रत इब्राहीम अल्लाह के नबी हैं, इस पत्थर की निस्बत हज़रत इब्राहीम से है, इसलिए इसका अदब वाजिब है, इसका अदब करना सवाब है। अब चलते हैं हजर अस्वद की तरफ। ये भी पत्थर है, इसको सलाम करना, इसका बोसा लेना भी सवाब है, और जब तक इसका बोसा आप नहीं लेंगे आपका हज उम्रा नहीं हो सकता। वजह क्या है? इस्लाम में तो पत्थर को बोसा लेना बिद्दत है, लेकिन हजर अस्वद का बोसा लेना सवाब है, वाजिबात में से है। क्यों? क्योंकि ये जन्नत से आया हुआ है, सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका बोसा लिया है, और कायनात तक हर मुसलमान पे वाजिब है कि वो इसका बोसा ले। शाइरुल्लाह, अल्लाह की निशानियों का अदब करना, अल्लाह के अदब के सीगों में से जो पहले सीगे में से जो पहली ज़ात है वो अल्लाह की है, और उस ज़ात का अदब इस तरह है कि जो चीज़ें उससे निस्बत रखती हैं, जो चीज़ें उससे मुंसलिक हैं, जो चीज़ें उससे जुड़ी हुई हैं, उस ज़ात से जुड़ी हुई हैं, उनका अदब गोया अल्लाह का अदब है। तो अल्लाह का अदब, जो अहलुल्लाह हैं उनका अदब अल्लाह का अदब, शाइरुल्लाह अल्लाह की निशानियों का अदब अल्लाह का अदब है। नाज़रीन, आज की इस पूरी गुफ्तगू में हम बाअदब बामुराद के उन्वान पे बात करेंगे, और मज़ीद अपनी गुफ्तगू को कुरान और हदीस से साबित करेंगे। वक्त हुआ है एक मुख्तसर से वक्फ़े का, आप हमारे साथ रहिएगा, हम आपके साथ मिलते हैं इस मुख्तसर से वक्फ़े के बाद। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका खैर मकदम है। हम आज बात कर रहे हैं उन्वान बाअदब बामुराद पे। तो बाअदब बामुराद की तफसीर को अब हम कुरान मजीद कलाम हमीद से साबित करेंगे। तो चलिए कुरान मजीद कलाम हमीद की तरफ रुजू करते हैं,
کہ قرآن میں ادب کی حیثیت کیا ہے، ادب کا مقام کیا بتایا گیا ہے، کس طرح تعلیم کیا گیا ہے ادب۔ قرآن مجید بے شمار قصوں سے بھرا ہوا ہے، ہر نبی کا قصہ قرآن میں موجود ہے، لیکن فقط یہ ٹائم پاس کرنے والی کتاب نہیں یا قصوں کو پڑھ کر لطف اندوز ہونے والی نہیں، بلکہ یہ ایک عبرت حاصل کرنے والی کتاب ہے، منبع ہدایت ہے، ہدایت کا سر چشمہ ہے، ہدایت کا چراغ ہے۔ ہمیں اس کتاب سے ہدایت لینی ہے تو با ادب بامراد جو ہمارا عنوان ہے، ادب قرآن سے کس طرح ثابت ہے اور قرآن میں ادب کا اجر کیا ہے، تو قرآن سے رجوع کرتے ہیں۔ مفسرین کا کہنا ہے کہ ادب ایک کافر کو اہل ایمان بنا دیتا ہے، ادب ایک کافر کو کفر کے درجے سے اٹھا کر ایمان کے تخت پہ بٹھا دیتا ہے۔ ناظرین وہ کیسے؟ قرآن مجید کھولیے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ پڑھیے۔ جب فرعون نے دعویٰ کیا کبریائی کا، خدائی کا، تو اللہ نے تعلیم کے لیے، رشد و ہدایت کے لیے جناب موسیٰ علیہ السلام کو جب فرعون کے دربار میں بھیجا کہ جائیے موسیٰ اور پیغام پہنچا دیجئے، ہدایت دیجئے فرعون کے دربار میں، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے تو فرعون نے کچھ جادوگر اپنے دربار میں بلائے ہوئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے کے لیے۔ ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ قرآن میں ادب کا اجر کیا ہے، ادب کی حیثیت کیا ہے، مقام کیا ہے، صلہ کیا ہے۔ تو فرعون نے اپنے دربار میں جادوگروں کو بلایا ہوا تھا حضرت موسیٰ کے مقابلے کے لیے، اور جب وہ جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے آئے، انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو وہ جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہنے لگے، قالوا یا موسیٰ اما ان تلقی واما ان نکون نحن الملقین، اے موسیٰ بتائیے پہلے آپ پھینکیں گے یا ہم پھینکیں، پہلے آپ پھینکیں گے یا ہم پھینکیں۔ تو انہوں نے حضرت موسیٰ سے، جادوگروں نے کہا کہ پہلے آپ پھینکیں گے یا ہم پھینکیں، تو جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ پہلے تم پھینکو۔ اور ان جادوگروں نے، اب دیکھیے سارا قصہ قرآن میں موجود ہے، پڑھیے، ان جادوگروں نے جب اپنی رسیاں پھینکی تو وہ سانپ بن گئے۔ جب وہ سانپ بنے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پھینکا جو کہ ایک اژدہا بن گیا اور وہ ان تمام سانپوں کو نگل گیا۔ فرعون کے دربار میں فرعون کے لائے ہوئے جادوگر جب انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ معجزہ دیکھا کہ وہ عصا پھینکا اور وہ اژدہا بن گیا اور وہ ان کے بنا ہوئے تمام سانپوں کو نگل گیا، تو اس وقت وہ تمام جادوگر وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ السَّاجِدِينَ، وہ تمام جادوگر سجدے میں گر گئے۔ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ، اور کہنے لگے اے موسیٰ ہم تمہارے رب پر ایمان لائے، رب موسیٰ و ہارون، جو موسیٰ و ہارون کا رب ہے۔ وہ جادوگر سجدے میں گرے اور کہنے لگے موسیٰ ہم آپ کے رب پر ایمان لائے، اس رب پر جو آپ کا اور ہارون کا رب ہے۔ جب وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے ایمان لے آئے تو اب سوال یہاں پہ یہ ہے کہ وزراء عمرہ تو فرعون کے تھے، دربار فرعون کا تھا، جادوگر لائے ہوئے فرعون کے تھے، اور وہ ایمان لے آئے موسیٰ پر، اس کے رب پر، لائے ہوئے فرعون کے تھے، ایمان لے آئے موسیٰ اور ہارون کے رب پر، وہ تو جادوگر تھے، کافر تھے۔ تو پھر یہ کافر جادوگر ایک کافر کے دربار میں آ کے ایمان کیسے لے آئے؟ وجہ کیا تھی؟ یہ سوال ہے کہ وہ ایمان کیسے لے آئے؟ وہ جادوگر کافروں سے ایمان والے کیسے ہو گئے؟ تو یہاں پہ مفسرین کا کہنا ہے تعجبوا مع موسیٰ وَكَانَ ذَلِكَ سَبَبًا لِإِيمَانِهِمْ۔ مفسرین کا کہنا ہے کہ چونکہ جب جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے آئے تھے تو انہوں نے حضرت موسیٰ کا ادب کیا تھا اور ادباً کہا تھا کہ اے موسیٰ پہلے آپ پھینکیں گے یا ہم۔ انہوں نے جناب موسیٰ کا جو ہے وہ احترام کیا، جناب موسیٰ کی تعظیم کی، اور اس تعظیم اور اس ادب کا اجر انہیں یہ ملا
کہ فوراً اللہ رب العزت نے کہا کہ تم میرے نبی پر ایمان لائے، تم نے میرے نبی کا ایک کافر کے دربار میں ادب کیا، تم نے پہلے میرے نبی سے اجازت طلب کی، تو گویا اب میں پروردگار تمہیں کفر کی موت مرنے نہیں دوں گا، میں تمہیں کفر کی موت نہیں مرنے دوں گا۔ تو خدا نے اس طرح دستگیری کی کہ وہ جادوگر کافر سے اہل ایمان ہو گئے اور وہ ایمان لے آئے۔ تو یہ قصہ آپ کو سنانے کا مقصد یہ تھا کہ قرآن مجید میں ادب کا جو مقام ہے وہ یہ ہے کہ ادب ایک کافر کو ایمان والا بنا دیتا ہے، ادب ہی کی بدولت ایک کافر اہل ایمان ہو جاتا ہے۔ یہ ادب ہے جو موسیٰ کے قصے میں ہمیں قرآن نے تعلیم کیا ہے، یہ وہ ادب ہے جو ہمیں قرآن نے سکھایا ہے۔ یہ موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں ہم نے قرآن مجید سے ادب کا جو مقام دیکھا کہ ادب ایک کافر کو درجہ ایمان بخش دیتا ہے، اللہ کا ادب اور اس کے بعد اس کے حبیب، اس کے محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب۔ تو رسالت کا ادب کیا ہے؟ رسالت کا ادب کس طرح کیا جائے؟ تو چلیے پھر قرآن مجید سے رجوع کرتے ہیں۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے لَتَرْفَعُوا أَصْوَاتَكُمْ فَوْقَ صَوْتِ النَّبِيِّ، لَتَرْفَعُوا أَصْوَاتَكُمْ فَوْقَ صَوْتِ النَّبِيِّ، اے ایمان والو اپنی آواز کو رسول کی آواز سے بلند نہ کرو۔ یہ ہے ادب۔ یہاں بھی قرآن نے ہمیں ادب تعلیم کیا کہ اگر تمہاری محفل میں اللہ کے رسول تشریف فرما ہے تو خاموشی سے ان کی بات سنو اور ان کی آواز پر اپنی آواز کو اونچا مت کرو، ان کی آواز پر اپنی آواز کو بلند مت کرو۔ یہ ہے رسالت کا ادب کہ اپنی آواز کو رسول کی آواز سے بلند اونچا مت کرو۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب ہے جو ہمیں قرآن نے تعلیم کیا ہے۔ پھر قرآن سے رجوع کرتے ہیں تو قرآن کہتا ہے لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، جیسے تم ایک دوسرے سے تخاطب کرتے ہو، جس طرح تم ایک دوسرے کو مخاطب کرتے ہو، جیسے تم ایک دوسرے کو پکارتے ہو میرے رسول کو ویسے مت پکارو۔ یہ ہے ادب۔ یعنی ہم عام لوگ ہیں ایک دوسرے کو نام لے کر بلاتے ہیں، اور قرآن مجید میں اس چیز کو سختی سے منع کیا گیا۔ اللہ کہتا ہے میرے حبیب کو نام لے کر مت پکارو، یعنی بس محمد کہہ کر مت پکارو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ کر پکارو، القابات سے پکارو۔ یہ ہے رسالت کا ادب۔ پھر قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا وللرسول اذا دعا لما یحییکم، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کی آواز پر لبیک کہو۔ یعنی جب کبھی صدائے توحید آئے، صدائے رسالت آئے، اپنے سب کام چھوڑو، لبیک بولو۔ رسول کی آواز پر فوراً لبیک کہنا ادب ہے، رسول کی پکار پر فوراً دوڑنا ادب ہے۔ یہ رسالت کا ادب جو ہمیں قرآن مجید نے تعلیم کیا ہے کہ رسول کی آواز پر اپنی آواز کو اونچا مت کرو، یہ ادب ہے۔ جس طرح تم ایک دوسرے کو پکارتے ہو میرے حبیب کو ویسے مت پکارو، یہ ادب ہے۔ جب میرا حبیب تمہیں بلائے تو فوراً لبیک کہو، یہ ادب ہے۔ یہ تھا رسالت کا ادب قرآن سے۔ ائمہ ہدی علیہ السلام کا ادب کیا ہے؟ معصومین علیہ السلام کا ادب کیا ہے؟ خانوادہ تطہیر کا ادب کیا ہے؟ سامعین توجہ فرمائیے گا۔ حضرت جابر بن حیان بہت بڑا کیمیا دان، جدید کیمسٹری کا بانی، تو ایک دن وہ بیٹھے ہوئے تھے تو کسی نے پوچھا کہ اے جابر آپ کے پاس جو اتنا علم ہے، آپ کیمسٹری کے بانی ہیں، کیمیا دان ہیں، بڑے بڑے سائنسدانوں میں آپ کا نام،
تو علم آپ نے کہاں سے سیکھا؟ تو جو جواب حضرت جابر بن حیان نے دیا، ہماری لاکھ جانیں قربان، انہوں نے کہا کہ میں نے کوئی کتاب نہیں پڑھی، میں نے کوئی قاعدے نہیں پڑھے، میں نے کسی سے کلاسیں نہیں لی، تو پھر اتنا علم کہاں سے سیکھا؟ انہوں نے کہا بس میں 15 سال فرزند رسول امام جعفر صادق علیہ السلام کی بارگاہ میں 15 سال چپ کر کے ادب کے ساتھ بیٹھا ہوں۔ یہ میرا ادب سے بیٹھنا فرزند رسول کو اتنا پسند آیا کہ انہوں نے میرے اندر تقوی داخل کر دیا، مجھے علم کی خیرات سے نواز دیا۔ تو یہ ہے آئمہ کا ادب، کہ اگر ان کی محفلوں میں جا کے ہم ادب سے بیٹھیں گے تو ہم اہل علم ہو جائیں گے، اہل معرفت ہو جائیں گے، اہل ایمان ہو جائیں گے۔ اب مخلوق کا ادب کیسے ممکن ہے؟ تو حدیث ہے، جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ ایک مومن کا دوسرے مومن پر ادب اس طرح واجب ہے کہ اپنے مومن بھائی کو اس نام سے پکارو جسے وہ پسند کرتا ہے۔ یہ ادب ہے، اپنے مومن بھائی کو اس نام سے پکارو جسے وہ پسند کرتا ہے، یہ ادب ہے۔ والدین کا ادب کیسے ہے؟ والدین کے ادب کے بارے میں حدیث و ارشاد ہوا کہ ان کی آواز پر اپنی آواز بلند نہ کرو، ان کے قدم سے آگے اپنے قدم کو مت بڑھاؤ، اور فرمایا کہ اگر تم نماز نوافل ادا کر رہے ہو اور اس دوران تمہاری والدہ نے تمہیں آواز دی تو عبادت چھوڑ دو، نوافل نماز چھوڑ دو اور ان کی آواز پر فوراً لبیک کہو۔ یہ والدین کا ادب ہے۔ پھر آگے آ جاتا ہے اساتذہ اور علماء کا ادب، تو اس کی بھی سختی کے ساتھ تاکید کی گئی کہ علماء کا ادب بھی واجب ہے، اور ان کی جو ہے وہ سختی سے منع کیا گیا کہ ان کو کسی بھی عالم کو کسی الٹے نام سے نہ بلایا جائے۔ اسی لیے آج جو ہمارے علماء ان کے نام کے ساتھ قبلہ، علامہ، مولانا، آیت اللہ لگتا ہے، یہ ادب کی مثال، ادب کے سیغے میں آتا ہے کہ القابات ان کو دیے جاتے ہیں۔ ایک سید کا ادب واجب ہے کہ ایک مومن کی نسبت ایک عام سید کا جو ادب ہے وہ 1000 گنا زیادہ واجب ہے۔ یہ ادب کے وہ مقامات ہیں جس میں علماء کا ادب، اساتذہ کا ادب، والدین کا ادب، مومن کا ادب، ایک سید کا ادب، اور اپنے جو روایتی مقدسات ہیں ان کا ادب بھی واجب ہے۔ روایتی مقدسات کا ادب، اب دیکھیں عام درزی کو لے لیں آپ، وہ مشین پہ کپڑے سلائی کرتا ہے، جس پھٹے پہ اس نے مشین رکھی ہوتی ہے وہ اس کو کسی کو پاؤں لگانے نہیں دیتا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ کہتا ہے کہ یہ میرے رزق کارڈ ہے، یہاں سے میں رزق کماتا ہوں۔ تو یہ وہ روایتی مقدسات ہے جس کا ادب انسان پہ، اور روایتی مقدسات میں یہ مذہب کی مسلک کی شرط نہیں ہوتی کہ کسی مذہب کی شرط کے تحت ان کا ادب کیا جائے، وہ چیزیں ویسے ہی کسی نسبت کی وجہ سے لائق ادب ہو جاتی ہیں۔ دیکھیے میں آج کے معاشرے کی ایک مثال دینا چاہوں گی۔ یہودی لوگ جو تھے، ہندو لوگ جو تھے، جو ہندو لوگ ہیں، یہ اپنی کتاب کو جب ایک گھر سے دوسرے گھر میں منتقل کرتے تھے تو یہ کیا کرتے تھے کہ گلیوں کو صاف کیا جاتا تھا، روڈز صاف کیے جاتے تھے، سڑکوں پہ عطریات چھڑکے جاتے تھے، اور اعلان کیا جاتا تھا کہ آج کتاب کو فلاں گھر میں منتقل کیا جائے گا، اور عورتیں اپنے گھروں سے نکل آتی تھی، لوگ اکٹھے ہو جاتے تھے، وہ عطریات کا چھڑکاؤ کر کے نیا لباس پہن کے، اور ایک سٹول پہ، ایک میز پہ اپنی اس کتاب کو رکھ کے اور بلند کر کے، اور ہر عورت کی، ہر مرد کی خواہش ہوتی تھی کہ وہ اس کو اٹھائیں، اس میں حصہ لیں، اور اس طرح وہ محفوظ طریقے سے اونچا کر کے بڑے احترام کے ساتھ جس گھر میں منتقل کرنا ہوتا تھا اپنی کتاب کو، اس کے گھر میں وہ منتقل کرتے تھے۔ یعنی اپنی کتاب کا وہ اس طرح، ہندو اپنی کتاب کا اس طرح احترام کرتے ہیں کہ جب وہ کتاب ایک گھر سے دوسرے گھر تک لے جانے کے لیے باہر نکالتے ہیں تو سڑکوں پہ عطریات چھڑکتے ہیں،
खुशबुएं लगाते हैं, साफ़ करते हैं, पाकीज़ा करते हैं, और फिर साफ बुलंद एक स्टूल मेज़ पे एक बुलंद मकाम पे उस किताब को रख के वो दूसरे घर तक लेके जाते हैं। ये हिंदू हैं जो अपनी किताब का इतना एहतराम करते हैं, इतना अदब करते हैं। और आज के मुझे बड़े अफसोस के साथ ये मिसाल देनी पड़ेगी कि आज के हमारे मुसलमान भाई हैं जो गठड़ी में कुरान बांध के और अपनी कमर पे लाद के और रोडों में गलियों में ये कहते हुए फिरते हैं कि कुरान के सिपारे ले लो, उधार ले लो, कुरान ले लो, उधार ले लो। और इस दौरान आपने देखा होगा कि अगर उनको रफ़ा हाजत हो जाए तो वो वज़ू भी नहीं करते हैं, और रास्ते में अगर हाजत हो जाती तो गठड़ी को, बल्कि देखा गया है ये वाक़या, हमारे एक अज़ीज़ हैं और उन्होंने अपनी आँखों से देखा ये वाक़या कि एक कुरान बेचने वाला आदमी, एक कुरान बेचने वाला मुसलमान एक खाल, एक नदी के किनारे कुरान की वो गठड़ी रख के तो वो रफ़ा हाजत कर रहा है, और बग़ैर इस्तंजा किए, बग़ैर वज़ू किए उसने फिर उस गठड़ी को पकड़ा और अपने कंधे पे लादा। वो हिंदू हैं जो अपनी किताब का इतना एहतराम कर रहे हैं। और आज का मुसलमान किस बेहुरमती के साथ अपनी कमर पे कुरान को लाद के तो ये कहता फिर रहा है कि उधार ले लो सिपारे, सिपारे उधार ले लो। कोशिश करें कि अगर कहीं भी किसी भी गली में, किसी भी बाज़ार में, किसी भी मोहल्ले में अगर आपको ऐसा मुसलमान भाई नज़र आए तो आप उसको ताकीद करें कि बाअदब बामुराद। आप उसको ये बताएं कि ऐसा नहीं करना चाहिए, ये गलत है, उसको समझाएं, क्योंकि समझाना हमारा फ़र्ज़ है, हुज्जत तमाम करना हमारा फ़र्ज़ है। अपने रिवायती मुक़द्दसात का एहतराम करना जहाँ वाजिब है, वहाँ हमारे जो मज़हबी मुक़द्दसात हैं, जैसे कि मुसल्ला है, मुसल्ले का अदब आप करेंगे तो इबादत में फ़ायदा होगा, मस्जिद का अदब करेंगे तो इबादत में फ़ायदा होगा, इमाम बारगाह का अदब करेंगे तो इबादत में फ़ायदा होगा। वो हिंदू आप देखें, सर्च करें नेट पे, एक गुलूकार उसने अपना इंटरव्यू दिया और उसने कहा कि मैं जब गाना गाती हूँ तो मैं जूते उतार देती हूँ, मैं जूते उतार कर गाना गाती हूँ। तो किसी ने पूछा कि आपने सारी उम्र गाना जूते उतार कर क्यों गाया, इसकी वजह क्या थी? तो उसने जवाब दिया कि चूँकि मौसीकी हमारी इबादत है। उसने कहा कि मौसीकी को हम अपनी इबादत समझते हैं और मैं कभी नहीं चाहूँगी कि मैं जूते पहन कर अपनी इबादत करूँ। तो नाज़रीन, ये एक सबक है। गैर मजहब, एक गैर मसलक बंदा जो है वो अपने इक़्तिदार की, अपने मुक़द्दसात की, अपने रसूमात की इतनी हिफाजत करता है, तो आज का मोमिन क्या उसको ज़ेब देता है कि वो जूते पहनकर अलम को पकड़ ले, वो जूते पहनकर शबी को सलाम करे, वो जूते पहनकर ताज़ी को कांधा दे? कोशिश करें कि ये छोटे छोटे जो अहकाम हमें कुरान ने सिखाए हैं, कुरान मजीद ने हमें बताएं, हम इन पर अमल करें ताकि हम ज़िंदगी में बाअदब बामुराद हो सकें, बाअदब बामुराद बन सकें। आज की इस पूरी गुफ्तगू का मेरा अहम मकसद ये था कि मिंबर पाक से या वैसे मजालिस में जब कभी आइमा खुदा, आइमा अलैहिमुस्सलाम, मासूम अलैहिमुस्सलाम के अस्माए मुबारक तिलावत किए जाएं, जब कभी किसी मुक़द्दराते इस्मत का नाम लिया जाए तो साथ में सलामुल्लाह अलैहा या अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़रूर कहें। जब पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाए तो साथ में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर कहें। और हम पर ये वाजिब है कि जब भी किसी मासूम हस्ती का नाम लिया जाए, किसी मासूम हस्ती का तज़किरा किया जाए तो खड़े होकर सलाम करें, या अगर बैठे हैं तो बैठकर सलावात पढ़ें, और सलावात पढ़ने के साथ सर पे, माथे पे या सीने पे हाथ रख के सलामी पेश करें। आइमा अलैहिमुस्सलाम के अस्माए मुबारक का भी एहतराम करें। और यही आज की हमारी इस पूरी गुफ्तगू का हमारा उन्वान था, हमारा लेसन था, हमारा एक दर्स था, हमारा एक मैसेज था जो हम आज के अपने तमाम मुसलमान बहन भाइयों तक पहुंचाने के लिए आए थे कि अदब करें अपने रिवायती मुक़द्दसात का। किसी भी चीज़ का अदब इसलिए है क्योंकि उसकी निस्बत अल्लाह से है, उसकी निस्बत खानवादे रसूल से है, उसकी निस्बत अहले बैत से है। तो नाज़रीन, अदब करें पाक हस्तियों का, पाक अज़वाज का, इनके अस्माए मुबारक को इस तरह बेहुरमती के साथ मत लें। अलैहिस्सलातु वस्सलाम, सलामुल्लाह अलैहा,
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ اپنی زبان سے جاری کریں۔ میری دعا ہے کہ آج کی ہماری یہ گفتگو ہمارے جتنے سامعین سن رہے ہیں ان کے دلوں میں گوشہ نشین ہو جائے، اور ہماری آج کی اس ویڈیو سے، ہماری اس آج کے مختصر سے میسج سے ہمارا کوئی مومن بہن بھائی کچھ سیکھے، اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ جو قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم نے آپ کو ادب کے بہترین مثالیں دی ہیں، آپ ان پر عمل کریں گے۔ میری دعا ہے پاک اللہ رب العزت تمام مومنین اور ان کے بچوں کو باادب بامراد بنائے۔ اپنی دعاؤں میں فائزہ جعفری کو یاد رکھیے گا۔ والسلام۔